بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواب میں یاقوت دیکھنا. خواب میں یاقوت دیکھنا کیسا ہے؟ اس کی مختلف تعبیریں اور ان مختلف تعبیروں کی مختلف صورتیں یہاں پر ڈسکس کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا. خواب میں یاقوت کو دیکھنا. حضرت ابن سرین رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ اگر کوئی دیکھے کہ اس کے پاس کوئی سرخ یا سبز یاقوت ہے تو دلیل ہے کہ کوئی عورت یا کنیز نیک و خوب اس کو حاصل ہوئے یا اس کے ہاں کوئی خوبصورت لڑکی پیدا ہو. اور اگر دیکھے کہ اس کے پاس یاقوت عیبدار تھا تو دلیل ہے کہ وہ عورت یا کنیز جو کہ وہ رکھتا اس پہ حرام ہو جائے. حضرت کرمانی رحمۃ اللہ نے فرمایا اگر کوئی دیکھے کہ اس کے پاس کوئی یاقوت سبز تھا تو دلیل ہے کہ کوئی خوبصورت اچھی با اصل با نسب زوجیت والی عورت اس کو حاصل ہو. اور اگر دیکھے اس کے پاس یاقوت سر تھا تو عورت بیمار صورت پاوے. اور اگر دیکھے کہ یاقوت سفید تھا تو دلیل ہے کہ عورت ایک کنواری اور زاہدہ اور نیکوکار ملے. حضرت امام جعفر فرماتے ہیں کہ یاقوت چھ وجہوں سے ہے: مال, کنیز, علم, بیٹا, مرد نیک, لڑکی کنواری. ابن سرین رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی دیکھے اس کے پاس یاقوت ہے لیکن وہ کسی کا ہے تو اس سے مراد ہے کہ اس کا مال کسی کو جائے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب. شکریہ.